افسوسناک خبر آپ کو بتاتے چلیں، چلاس کے قریب پاک فوج کا ہیلی کاپٹر گر کر تباہ، 2 میجر سمیت 5 اہلکار شہید۔ اہم خبر آپ کو بتاتے چلیں، چلاس کے قریب پاک فوج کا ہیلی کاپٹر گر کر تباہ ہو گیا، 2 میجر سمیت 5 اہلکار شہید۔ تمام تر تفصیلات آپ کو تفصیلاً اسی ویڈیو میں بتاتے ہیں، اس سے پہلے چینل کو سبسکرائب لازمی کر لیں تاکہ آنے والی ہر نیو خبر آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ اہم خبر آپ کو بتاتے چلیں، گلگت میں چلاس سور کے مقام پر Mi-17 ہیلی کاپٹر کریش کر گیا، حادثے میں 2 میجر سمیت 5 اہلکار شہید ہو گئے۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ ISPR کے مطابق Mi-17 ہیلی کاپٹر معمول کی تربیتی پرواز پر تھا کہ فنی خرابی پیدا ہوگی۔ اس پر ہیلی کاپٹر نے ٹھکداس چھاؤنی سے 12 کلومیٹر دور ہڈور گاؤں میں کریش لینڈنگ کی۔ شہداء میں ہیلی کاپٹر کے پائلٹ میجر عاطف شریک، پائلٹ میجر فیصل شامل ہیں۔ فلائٹ انجینئر نائب صوبیدار مقبول، کریو چیف حوالدار جہانگیر اور کریو نائب چیف امیر نے بھی جام شہادت نوش کیا۔ ISPR کا کہنا ہے کہ تربیتی مشن آرمی ایوی ایشن کی معمول کی سرگرمیوں کا حصہ ہے، جس کا مقصد قدرتی آفات اور دیگر ریلیف کاموں کے لیے تیار رہنا ہے۔ پاک فوج ہر پہلو سے آپریشنل تیاریاں یقینی بنانے کے لیے پرعزم ہے۔ وزیر اعظم کی جانب سے فوجی ہیلی کاپٹر حادثے پر گہرے افسوس اور رنج کا اظہار کیا گیا ہے۔ وزیر اعظم نے حادثے میں شہید ہونے والوں کی بلندی درجات کی دعا کی۔ واضح رہے کہ 15 اگست کو خیبر پختونخوا حکومت کا سرکاری ہیلی کاپٹر امدادی کارروائیوں سے واپسی پر ضلع محمدنگر میں گر کر تباہ ہو گیا تھا۔ حادثے میں 2 پائلٹس سمیت 5 افراد شہید ہوئے تھے۔ اہم خبر آپ کو بتاتے چلیں، انتہائی افسوسناک واقعہ پاک آرمی کے ہیلی کاپٹر کے ساتھ پیش آیا۔